धरनों ने ये मुल्क में एक हैजानी कैफियत पैदा कर दी थी और हर तरफ अफरा तफरी का सामान था, तोड़ फोड़ कर रहे थे और पुलिस वाला शहीद हुआ, रेंजर्स के वो शहीद हुए। मुल्क की जो इन्होंने बेइज्जती इन्होंने करवाई, एक दिन के अंदर स्टॉक एक्सचेंज 3,500 पॉइंट्स नीचे आगे गिरा। 70 महीनों बाद जो इन्फ्लेशन है वो अपनी कम तरीन सतह पे है। 2018 में मियां मोहम्मद नवाज शरीफ के दौर में वो 3.5% थी। अल्हम्दुलिल्लाह इस महीने में ये 4.9% पहुंची है। ये अल्लाह ताला का बड़ा एहसान है। इट इज़ बियॉन्ड इमेजिनेशन। 70 माह बाद मुल्क में महंगाई की शरह में रिकॉर्ड कमी हुई है। इन्फ्लेशन रेट 4.9% होने से गरीब आदमी पर महंगाई का बोझ कम होगा। उम्मीद है पॉलिसी रेट में भी कमी आएगी। वजीर आजम शहबाज शरीफ का काबीना इजलास से खिताब, कहा पिछले दिनों इस्लामाबाद की सड़कों पर धरनों, अफरा तफरी और तोड़ फोड़ से जो ही जान पैदा हुआ, उससे एक दिन में स्टॉक एक्सचेंज 3,500 पॉइंट्स नीचे आई। लेकिन डी चौक के साफ होते ही स्टॉक एक्सचेंज ने बाउंस बैक किया, जो साबित करता है कि नीयत साफ हो तो मुस्बत नताइज आते हैं। वजीर आजम की कौमी एयरलाइन पर यूरोपीय यूनियन में पाबंदी खत्म होने पर अवाम को मुबारकबाद, कहा कौमी एयरलाइन की बिडिंग में जहां और कमजोरियां थी वहां एक ये भी थी कि सारे रूट्स तो बंद हैं, एयरलाइन ले ली तो उड़ाएंगे कहें। वजीर आजम की मुल्क से चीन की अफगान स्मगलिंग रोकने पर पाक फौज को खराज तहसीन, कहा यह स्मगलिंग आग निमरानी से नहीं बल्कि आर्मी की मुकम्मल गिरफ्त से खत्म हुई है। चेयरमैन पीटीआई बैरिस्टर गौहर का फाइनल कॉल के दौरान सैकड़ों शहादतों का बयान देने वाले पीटीआई रहनुमाओं से ऐलान ला ताल्लुकी। अडियाला जेल में बानी पीटीआई से मिलने के बाद मीडिया से गुफ्तगू में बताया, बानी की सेहत ठीक है, सेहत से मुताल्लिक फैलाई गई खबरें गलत हैं। बानी की अडियाला जेल में ना होने की खबरें भी गलत हैं। बैरिस्टर गौहर ने कहा कि बानी पीटीआई को 24 नवंबर के एहतजाज और 12 शहादतों का बताया गया। बानी ने कहा यह मामला कौमी असम्बली और सेनेट में उठाएं, अगले लाहेमल का ऐलान बानी पीटीआई खुद करेंगे। बैरिस्टर गौहर ने कहा 24 नवंबर को डी चौक नहीं जाना था, किसी लीडर को डी चौक पहुंचने का नहीं कहा गया। बानी पीटीआई ने सारी क़यादत पर एतमाद का इजहार किया है। एस्टैब्लिशमेंट से मुज़ाकरात के सवाल पर बैरिस्टर गौहर बोले, इस पर वो फिलहाल कुछ नहीं कह सकते। पीटीआई रहनुमाओं का बैरिस्टर गौहर और सलमान अकरम राजा समेत दीगर मरकजी क़यादत के खिलाफ व्हाइट पेपर बानी पीटीआई को भेजने का फैसला। ज़राए के मुताबिक कोर कमेटी मेंबरान ने मरकजी कायदीन को कशीदगी का जिम्मेदार करार दे दिया। पीटीआई कायदीन का मौक़िफ़ है कि बैरिस्टर गौहर ना ग्राउंड पर थे, ना ही कायदाना किरदार अदा किया। पीटीआई के लोगों पर FIR हैं, लेकिन बैरिस्टर गौहर हर बार बच निकलते हैं। हलीम आदिल शेख ने कहा बाकी सब पर FIR, लेकिन मरकजी क़यादत आज़ाद है। अली मोहम्मद खान ने ऑडियो बयान में कहा पार्टी की मरकजी क़यादत मुज़ाकरात में मसरूफ थी। बुशरा बीबी की तर्जुमान मशाल यूसुफजई और बुशरा बीबी की बहन मरियम रियाज भट्टू ने दावा किया है कि बानी पीटीआई को अपनी पार्टी के कॉम्प्रोमाइज लीडर से ज्यादा बुशरा बीबी पर एतमाद है। बरतानवी अखबार गार्डियन से बात करते हुए मशाल यूसुफजई और मरियम रियाज भट्टू का कहना था कि पार्टी रहनुमा बानी पीटीआई की हिदायत पर पूरी तरह अमल नहीं करते, जिसकी वजह से बुशरा बीबी को अमली मैदान में आगे लाया गया। मशाल यूसुफजई ने कहा कि बुशरा बीबी के सियासी अज़ाइम नहीं, वो पुरसुकून रूहानी शख्सियत हैं। वो सिर्फ बानी पीटीआई और अवाम के दरमियान पुल का किरदार अदा कर रही हैं। मरियम रियाज भट्टू ने कहा कि बानी के करीबी साथियों का किरदार मशकूक है, लगता है ये लोग अपने कायदीन के लिए दोनों तरफ खेल रहे हैं। पीटीआई रहनुमा शेर अफजल मरवत ने कहा है कि बुशरा बीबी की बहन और तर्जुमान की तरफ से जो बयानिया आ रहा है उस पर पार्टी क़यादत के संजीदा तहफ़्फ़ुज़ात हैं। पीटीआई के कुछ लोगों के ताने बाने एजेंसियों के साबिक कारिंदों से मिलते हैं जो पार्टी में तकसीम पैदा कर रहे हैं। जो ज़बान इस्तेमाल हो रही है उससे क़यादत में बहुत मायूसी और बेबसी फैल रही है। हर वक्त के ताने, शिकवे और इल्ज़ामात लोगों का हौसला तोड़ रहे हैं। प्रोग्राम आज शाहज़ेब खानज़ादा के साथ में गुफ्तगू करते हुए उन्होंने मजीद कहा कि इन बयानात पर बानी पीटीआई को मुदाखलत करनी चाहिए और इन चीज़ों को रोकना चाहिए। हमें ऐसे बयानात से बड़ी तकलीफ हो रही है।
قاسم سوری نے جو باتیں کی یہ وقت ان باتوں کا نہیں ہے. ایسی باتیں ہمارے حوصلے توڑنے کا سبب بن رہی ہیں. ہمیں ڈرنے کے بجائے فوری طور پر پورے ملک میں احتجاج کی کال دینی چاہیے تھی اور دوبارہ اسلام آباد جانا چاہیے تھا. چوبیس نومبر کو احتجاج کرنے والوں میں 100 تربیت یافتہ شرپسند تھے. مظاہرین نے پولیس پر کیمیکل بموں سے حملے کیے. برازیلی ساختہ آنسو گیس شیل پھینکے. یہ شیل پاکستانی شیل سے 4 گنا طاقتور تھے. بلٹ پروف جیکٹس پہنے اور وائرلیس سیٹ سے لیس ان مظاہرین نے پولیس کی کمیونیکیشنز بلاک کر دی تھی. ڈی پی او اٹک ڈاکٹر غیاس نے پریس کانفرنس میں بتایا مظاہرین کے پاس کیمیکل اور بوتلوں سے بھری ایک گاڑی چلتی پھرتی بم فیکٹری تھی. 1150 گرفتار افراد میں سے 89 کا پاکستان میں ڈیٹا ہی نہیں. شبہ ہے کہ ان کا تعلق ایسے ملک سے ہے جس سے پاکستان کے تعلقات ٹھیک نہیں. اٹک میں مظاہرین میں سے کوئی ہلاک نہیں ہوا. جھڑپوں میں پولیس کے 147 جوان زخمی ہوئے. 25 شدید زخمی ہیں. بانی پی ٹی آئی 5 اکتوبر اور 24 نومبر کے 7 مقدمات میں گرفتار. اڈیالہ جیل میں انسداد دہشت گردی عدالت میں ہونے والی سماعت میں پولیس نے مقدمات میں بانی پی ٹی آئی کی گرفتاری سے آگاہ کیا. 7 نئے کیسز میں جسمانی ریمانڈ کی استدعا نہیں کی. عدالت نے 28 ستمبر کو مظاہرین کو احتجاج پر اکسانے. 5 اکتوبر کو شنگھائی تعاون تنظیم کے اجلاس سے قبل اسلام آباد میں احتجاج اور 24 نومبر کو اسلام آباد میں احتجاج پر درج مقدمات میں بانی پی ٹی آئی کو جوڈیشل ریمانڈ پر جیل بھیج دیا. ڈی چوک اسلام آباد پر احتجاج کرنے پر بانی پی ٹی آئی بشرا بی بی عمر ایوب اور شیر افضل مروت سمیت کئی پی ٹی آئی رہنماؤں کے وارنٹ گرفتاری جاری. تھانہ کوہسار نے انسداد دہشت گردی عدالت سے 96 ملزمان کے وارنٹ حاصل کیے. مراد سعید، سلمان اکرم راجہ، زلفی بخاری، رؤوف حسن، شعیب شاہین اور شہرام ترکئی کے نام بھی ملزمان کی فہرست میں شامل. رہنما جے یو آئی حافظ حمداللہ نے کہا ہے کہ بار بار بانی پی ٹی آئی کے پاس جا رہے ہیں. وہ نئے الیکشن کی بات کرتا ہے. ابھی 1 سال بھی نہیں ہوا، نئے الیکشن کیسے کروائے جائیں؟ 9 مئی پر قوم سے معافی مانگنے کی بات کرو تو بانی پی ٹی آئی کہتا ہے شواہد لے آئیں پھر بات کرتے ہیں. حافظ حمداللہ کا کہنا ہے کہ بانی پی ٹی آئی باہر جانے کو تیار نہیں. نون لیگ اور پیپلز پارٹی نے الیکشن میں وہی کیا جو وہ نہ کرنے کا کہتے تھے. پاکستان میں کسی بھی معاملے میں بریک تھرو ہو سکتا ہے. مشرف پہلے نواز شریف اور بے نظیر کو ملک کے لیے سیکیورٹی رسک کہتا تھا، پھر مشرف ہی نے دبئی میں بی بی سے این آر او کیا. ترجمان امریکی محکمہ خارجہ میتھیو ملر نے کہا ہے کہ دہشت گردی اور شدت پسندی کے خلاف جنگ میں پاکستان کے ساتھ کھڑے ہیں. ترجمان کا ٹرمپ کی اتحادی ممالک کو دھمکیوں سے متعلق موقف دینے سے گریز. کہا بھارتی ہم منصبوں سے سکھ رہنما کے قاتل کی سازش پر بات ہو رہی ہے. ایک سوال کے جواب میں کہا پاکستان سمیت دنیا بھر میں احتجاج پرامن ہونے چاہیے. حکومت پاکستان کو مظاہرین سے احترام کے ساتھ نمٹنا چاہیے. ضلع کرم میں اتوار کو فائر بندی کے بعد 10 روز سے بند تعلیمی ادارے کھل گئے. پشاور پارا چنار روڈ سمیت آمد و رفت کے راستے اب تک بند. انٹرنیٹ، موبائل سروس اور شاہراہوں کی بندش سے شہریوں کو مشکلات. راستوں کی بندش سے اشیاء فروش، ادویات اور پیٹرول کی قلت. فائرنگ کے واقعے میں زخمی ہونے والا ایک اور زخمی دم توڑ گیا. جاں بحق ہونے والے افراد کی تعداد 131 ہو گئی. 186 زخمی. گرینڈ جرگہ اگلے چند دنوں میں کرم کا دورہ کرے گا. صوبائی حکومت جرگے کو مذاکرات کرنے کے لیے سپورٹ کرے گی. وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین گنڈاپور کی گرینڈ جرگے سے ملاقات میں گفتگو. کہا گرینڈ جرگے کے ذریعے کرم کے معاملے کا پرامن اور پائیدار حل نکلے گا. صوبائی کابینہ کے اجلاس میں کرم کے مسئلے کے حل کے لیے حکومت کے لائحہ عمل پر بریفنگ. وزیر اعلیٰ کے پی نے کہا مقامی عمائدین شرپسند عناصر کی نشاندہی میں تعاون کریں. ایسے عناصر دہشت گرد ہیں اور ان کے ساتھ دہشت گردوں جیسا سلوک کیا جائے گا. وزیر اعلیٰ کی آمد و رفت کے لیے شاہراہ کو محفوظ بنانے کے لیے اقدامات اور قلت کو دور کرنے کے لیے ہیلی کاپٹر کے ذریعے دوائیں سپلائی کرنے کی ہدایت. چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری سے گورنر خیبر پختونخوا فیصل کریم کنڈی کی زرداری ہاؤس میں ملاقات. پیپلز پارٹی خیبر پختونخوا کے عہدیداران نے بتایا صوبے میں امن و امان کی صورتحال مخدوش ہے.
بلاول بھٹو کو محمد علی شاہ باچا اور شازی خان نے خیبر پختونخوا کے وفاقی حکومت پر تحفظات سے آگاہ کیا۔ گورنر خیبر پختونخوا نے بتایا سیاسی جماعتوں کے ہمراہ کرم میں قیام امن کے حوالے سے گرینڈ جرگے سے ملاقات کی ہے۔ بلاول بھٹو سے سینیٹر فیصل واوڈا کی بھی ملاقات۔ اس سے پہلے پیپلز پارٹی رابطہ کمیٹی کے اجلاس میں بلاول بھٹو نے ہدایت کی کہ دیگر سیاسی جماعتوں سے رابطہ کریں تاکہ تعین کر سکیں کہ کن معاملات پر سیاسی اتفاق رائے کیا جا سکتا ہے۔ مہنگائی 6.5 سال کی کم ترین سطح پر آ گئی۔ وزارت خزانہ نے مانیٹری پالیسی میں مزید نرمی کی پیش گوئی کر دی۔ حکومت کو قرضوں پر سود کی مد میں بڑی بچت ہونے کا امکان۔ وزارت خزانہ کے مطابق نومبر میں مہنگائی کی شرح 4.9% پر رہی، جو 78 ماہ کی کم ترین سطح پر ہے۔ اکتوبر 2024 میں ملک میں مہنگائی کی شرح 7.2% پر تھی۔ 2023 میں جولائی سے نومبر کے دوران 28.62% پر رہنے والی مہنگائی 2024 کی اسی مدت میں 7.8% رہی ہے۔ پاکستان بھر میں سوشل میڈیا سروسز سست روی کا شکار۔ انٹرنیٹ صارفین کی مشکلات برقرار۔ واٹس ایپ اور دیگر ایپس پر تصاویر، ویڈیوز اور وائس نوٹ بھیجنا اور وصول کرنا دشوار۔ وائی فائی اور موبائل ڈیٹا سروس متاثر ہونے کی شکایات۔ گھروں سے کام کرنے والے افراد، فری لانسرز اور طالب علم انٹرنیٹ میں خلل کے باعث پریشان۔ انٹرنیٹ کی سست روی سے پاکستانی معیشت کو اربوں روپے کا نقصان۔ آئی ٹی ماہرین کے مطابق سست انٹرنیٹ سے ملکی معیشت اور جی ڈی پی پر منفی اثرات ہو رہے ہیں۔ پاکستان کا عمومی طور پر ٹیلی کام سیکٹر کا منافع 3 ارب روپے یومیہ ہے۔ ماہرین کا کہنا ہے کہ ٹیلی کام سیکٹر کا 60 سے 70% یومیہ منافع 3G اور 4G نیٹ ورک سے جڑا ہے۔ کراچی کے بجلی صارفین کے لیے ماہانہ ایڈجسٹمنٹ کی مد میں بجلی 18 پیسے فی یونٹ سستی کر دی گئی۔ یہ ریلیف دسمبر کے بلز میں دیا جائے گا۔ اطلاق 300 یونٹ بجلی استعمال کرنے والوں پر نہیں ہوگا۔ آئی سی سی چیمپئنز ٹرافی کا فیصلہ اب تک نہ ہو سکا۔ بی سی سی آئی کے سیکریٹری جے شاہ کا آئی سی سی کے چیئرمین بننے کے بعد معاملہ مزید لٹک گیا۔ وینیوز اور شیڈیول پر ڈیڈ لاک برقرار۔ پی سی بی کے چیمپئنز ٹرافی کے نئے فارمولے میں واضح موقف۔ بھارت ہائیبرڈ مانگے گا تو ہم بھی آئی سی سی کے میچز کے لیے بھارت نہیں جائیں گے۔ پاکستان نے اپنا کیس آئی سی سی اور بھارتی بورڈ کو بتا دیا۔ بھارتی بورڈ کو حکومت سے مشاورت کے بعد شراکتی معاہدے پر فیصلہ کرنا ہے۔ ذرائع پی سی بی کا کہنا ہے کہ پاکستان کے سرنڈر کرنے کی کہانیاں فضول ہیں۔ اگر سرنڈر کیا ہوتا تو انڈیا اور آئی سی سی جواب دینے کے لیے وقت نہ مانگتے۔ ورلڈ بلائنڈ کونسل نے بھارت سے ویمنز T20 ورلڈ کپ کی میزبانی واپس لے لی۔ ملتان میں ہونے والے کونسل کے اجلاس میں بھارتی ٹیم کی T20 ورلڈ کپ کھیلنے کے لیے پاکستان نہ آنے پر گرما گرم بحث۔ فیصلہ کیا گیا کہ حالات کی بہتری تک پاکستان اور بھارت کی میزبانی میں انٹرنیشنل ایونٹس نیوٹرل وینیو پر ہوں گے۔ پاکستان کے سید سلطان شاہ کو ورلڈ بلائنڈ کرکٹ کونسل کا دوبارہ صدر منتخب کر لیا گیا۔ دوسری جانب بلائنڈ T20 ورلڈ کپ کا فائنل آج پاکستان اور بنگلہ دیش کے درمیان ملتان میں کھیلا جائے گا۔ بلوچستان کے ضلع دکھی میں ژالہ باری 42 سال کا ریکارڈ ٹوٹ گیا۔ ژالہ باری سے سولر پلیٹوں اور درختوں کو نقصان۔ سردی بڑھ گئی۔ وادی نیلم کے سیاحتی مقامات اڑانکیل، اپر گریس برف باری سے ڈھک گئے۔ سندھ کے شہروں میں صبح اور رات کے اوقات میں خنکی۔ کراچی میں آج سے وقفے سے تیز ہوائیں چلنے کی پیش گوئی۔ پیر کو سب سے کم درجہ حرارت لیا میں ریکارڈ -8۔ سکردو گوپس ہنزا میں -3 اور کلام میں -1 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ۔ پاکستان میں پولیو وائرس کے 3 مزید کیسز کی تصدیق۔ رواں سال ملک میں پولیو کیسز کی تعداد 59 ہو گئی۔ نیشنل EOC کے مطابق نئے کیسز ڈی آئی خان، کراچی کی ماڑی اور کشمور سے رپورٹ ہوئے۔ رواں سال بلوچستان سے 26 اور خیبر پختونخوا سے 16 پولیو کیسز رپورٹ ہوئے۔ سندھ سے 15 اور پنجاب اور 1 اسلام آباد سے 1 کیس رپورٹ۔ فیصل آباد جناوالا میں پستول کے ساتھ ویڈیو بنانے کے دوران گولی چلنے سے نئی نویلی دلہن جاں بحق۔ پولیس کے مطابق 18 سالہ فاطمہ کی 3 روز قبل شادی ہوئی تھی۔ لڑکی سسرال میں پستول کے ساتھ ویڈیو بنا رہی تھی کہ گولی چل گئی۔ متوفی کی والدہ کے بیان کی روشنی میں رپورٹ درج کر لی گئی۔ وزیر اعظم شہباز شریف کی زیر صدارت وفاقی کابینہ کا اجلاس کا اعلامیہ جاری۔ اعلامیہ کے مطابق وفاقی کابینہ نے
अजीनोमोटो दरामद पर पाबंदी उठाने के लिए नजरसानी दरख्वास्त दायर करने की मंजूरी दे दी। काबीना ने यह फैसला वजीर आजम की कायम करदा माहिरीन की खुसूसी कमेटी की रिपोर्ट की रोशनी में किया। रिपोर्ट में मोनोसोडियम ग्लूटामेट को इंसानी सेहत के लिए महफूज करार दिया गया है। काबीना ने विफाकी काबीना इजलास में नेशनल प्रिवेंशन ऑफ वायलेंट क्राइम एक्सट्रीमिज्म पॉलिसी 2024 की मंजूरी भी दी। गवर्नर सिंध कामरान रसूरी ने कहा है कि दो बदू लड़ाई से एक दूसरे का नुकसान कर रहे हैं। लड़ाई कराने वाला नजर नहीं आ रहा, माशी तौर पर मुश्किलात से गुजर रहे हैं, हिम्मत हारनी नहीं चाहिए। लाहौर में मीट दी प्रेस से खिताब। रावलपिंडी इस्लामाबाद के शहरी पीटीआई के एहतजाज से परेशान, 68% ने एहतजाज की शिद्दत मुखालिफत की। कहा चाहे एहतजाज से आर्जी तकलीफ हो मगर कबूल नहीं। अलबत्ता 24% ने पीटीआई एहतजाज की मुकम्मल हिमायत की। कहा कितनी भी तकलीफ हो एहतजाज की हिमायत करेंगे। इंस्टीट्यूट फॉर पब्लिक ओपिनियन रिसर्च ने नया सर्वे जारी कर दिया। सर्वे में पीटीआई के एहतजाज पर हुकूमती रद्द-ए-अमल पर शहरी तकसीम नजर आए। 48% ने रद्द-ए-अमल को भेजा तो 42% ने बिल्कुल दुरुस्त करार दिया। आयपुर के मुताबिक 82% ने पीटीआई एहतजाज के बायस रोजमर्रा उमूर जिंदगी, जबकि 74% ने कारोबार और आमदनी के मुतासिर होने का गिला किया। सर्वे में 66% ने एहतजाजी रैलियों और मुजाहिरों को मुल्क में सियासी बहरान की अहम वजह कहा। मगर जब सवाल हुआ कि सियासी बहरान के मनफी माशी असरात का जिम्मेदार कौन है, तो 53% ने हुकूमत, जबकि 18% ने उसकी जिम्मेदारी तहरीक इंसाफ पर डाली। सर्वे में 73% अफराद ने पुरअमन एहतजाज की मुकम्मल हिमायत की। खैबर पख्तूनख्वा काबीना ने डी चौक के शोहदा जख्मियों के लिए पैकेज की मंजूरी दे दी। शोहदा के लवाहिकीन को 1 करोड़, जख्मियों को 10 लाख रुपए दिए जाएंगे। जनूबी और जमशुदा अजला बालाकंड में मुताल्लिका इदारों को बुलेट प्रूफ और बॉम्ब प्रूफ गाड़ियां फराहम की जाएंगी। जेलों में सिक्योरिटी आलात, जैमर्स, कम्युनिकेशन सिस्टम, सीसीटीवी कैमरों की खरीदारी और तनसीब के लिए इजाफी फंड्स की मंजूरी। जिला मोहम्मद के 106 खासादारों को केपी पुलिस में जम करने की भी मंजूरी। खुसूसी तालीम के इदारों में जेर तालीम खुसूसी तलबा की आमदोरफ्त के लिए गाड़ियों की खरीदारी पर आयद पाबंदी में नरमी की मंजूरी। गैर कानूनी गैर मुल्कियों की वतन वापसी के लिए ट्रांजिट पॉइंट को बंद करने की मंजूरी। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के साबिक जज शौकत अजीज सिद्दीकी 3 साल के लिए चेयरमैन नेशनल इंडस्ट्रियल रिलेशंस कमीशन तैनात। शौकत अजीज सिद्दीकी को 2018 में इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जज के ओहदे से बरतरफ किया गया था। सुप्रीम कोर्ट ने मार्च 2024 में शौकत अजीज सिद्दीकी की बरतरफी कलअदम करार दी थी। लाहौर के इलाके मुगलपुरा में ससुरालियों ने मुबैना तौर पर तशद्दुद करके बहू को कत्ल कर दिया। वजीर आला पंजाब मरियम नवाज का नोटिस, सीसीपीओ से रिपोर्ट तलब कर ली। मुल्जिमान के खिलाफ सख्त कानूनी कार्रवाई का हुक्म। साबिक वजीर आला मकबूजा कश्मीर महबूबा मुफ्ती ने कहा है कि मंदिर की तलाश में दरगाह अजमेर शरीफ की खुदाई की कोशिश की जा रही है। डर है कि हमें 1947 के हालात की तरफ ले जाया जा रहा है। बीजेपी का महबूबा मुफ्ती के बयान को मुल्क मुखालिफ करार देते हुए सख्त कार्रवाई का मुतालबा। नौमुंतखब अमरीकी सदर ट्रंप ने कहा है कि 20 जनवरी की तकरीब हलबर्दारी से पहले यरगमाली रिहा न किए गए तो मशरिक़ वस्ता को भारी कीमत चुकाना होगी। बोले वो लोग जिन्होंने इंसानियत के खिलाफ मजालिम का इर्तिकाब किया वो कीमत अदा करेंगे। जिम्मेदारों को ऐसा सबक सिखाएंगे कि अमरीकी तारीख में मिसाल नहीं मिलेगी। 7 अक्टूबर के यरगमालियों को फौरी रिहा करने का मुतालबा। लबनान में जंगबंदी के बावजूद इसराइली फजाई हमले, 1 लबनानी फौजी समेत 4 अफराद शहीद। हिजबुल्लाह ने जवाबी हमले में इसराइली फौजी अड्डे को निशाना बनाया। इसराइली फौज की गजा पर बमबारी जारी, 24 घंटों में मजीद 50 से जायद फलस्तीनी शहीद। इसराइली हमलों में अब तक 33 यरगमाली मारे गए, कुछ यरगमाली लापता हो चुके। हमास का बयान, कहा नेतन्याहू तुम्हारी अहमकाना जंग पर यरगमालियों को हमेशा के लिए खो सकती है। कर लो जो कुछ करना है इससे पहले कि बहुत देर हो जाए। ईरान ने अमन के लिए अमरीका से मशरूत बातचीत पर आमादगी जाहिर कर दी। ईरान के नायब सदर बराए स्ट्रेटेजिक उमूर मोहम्मद जवाद जरीफ का कहना है कि ईरानी सदर मसूद पेज़ेश्कियान अमरीका से जौहरी मुआहदे और दीगर उमूर पर बराबरी की बुनियाद पर मुज़ाकरात के लिए पुरुमीद है। मगरिब को जौहरी मुआहदे की बहाली के लिए ईरान को मुआशी फवायद देना होंगे।
جریدے کے مطابق جواد ظریف کا کہنا ہے کہ ایرانی صدر آگاہ ہیں کہ دنیا پوسٹ پولر دور میں داخل ہو رہی ہے. اس دور میں مقابلہ اور تعاون دونوں ایک ساتھ کیے جا سکتے ہیں. فلسطینیوں کو حق خود مختاری ملنے تک حماس اور حزب اللہ قائم رہیں گی. برطانیہ میں سمندر کے ذریعے آنے والوں کی تعداد میں اضافہ. برطانوی اخبار کے مطابق اکتوبر اور نومبر میں 6288 افراد نے چینل عبور کیا. کراچی میں 4 روزہ 17ویں عالمی اردو کانفرنس 5 دسمبر سے شروع ہوگی. اردو کانفرنس آرٹس کونسل کراچی کے تحت جیو کے اشتراک سے کی جا رہی ہے. کانفرنس میں ملکی و غیر ملکی ادیب و شعراء شرکت کریں گے. 17ویں عالمی اردو کانفرنس کو جشن کراچی 2024 کا عنوان دیا گیا ہے. شوبز، کھلاڑی، ماہر مالیات سمیت دیگر شعبوں کے ماہرین بھی شرکت کریں گے. اداکار حماد شعیب کو دل کا رشتہ ایپ پر 12,000 رشتہ ریکویسٹ موصول ہو گئیں. اداکار نے ایپ پر اپنا پروفائل بنایا تو ان سے شادی کی خواہش مند خواتین کی پوری دنیا سے ہزاروں ریکویسٹ موصول ہوئیں. اب دیکھنا یہ ہے کہ حماد کس کے ساتھ اپنا میچ بناتے ہیں. آپ بھی دل کا رشتہ ایپ پر انہیں ریکویسٹ بھیج سکتی ہیں. کیا معلوم وہ خوش نصیب آپ ہی ہوں. دبئی پولیس نے ریاست میں بسے محنت کشوں کے ساتھ عید الاتحاد منایا اور رسہ کشی کا مقابلہ کرایا، جسے پاکستانی شہریوں نے جیت لیا. دبئی پولیس نے اردو میں قانون کی پاسداری کا پیغام بھی دیا. اور لندن میں سجا فیشن کا میگا میلہ. پاکستانی فیشن ڈیزائنرز کے تیار کردہ خوبصورت عروسی، کلاسیکل اور ویسٹرن لک ملبوسات کی نمائش، ماڈلز کی کیٹ واک.